ਬੈਂਕ ਇੱਧਰ ਕਰੀ ਉੱਪਰ ਠੀਕ ਹੈ ਬਾਕੀ ਖੜੇ رحم اللہ من کر الفاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اياک اياک اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم صلی علی محمد و آل محمد صلوات علی آواز کرسی محمد پھر بھی ایک مرتبہ صلوات اللهم صلی علی محمد و آل محمد ذرا بلند تر صلوات اللهم صلی علی صاحب بیمار ہیں ان کے لیے دعا فرمائیں اللہ تعالیٰ انہیں شفا کاملہ اور عاجلہ عطا فرمائے پھر بھی صلوات محمد پانچویں مرتبہ بلند تر صلوات اللہم صل علی محمد اعوذ باللہ من الشیطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لأهل والصلاة على أهلها أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم ونزع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل آتينا بها وكفى بنا حاسبين صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد پھر بھی ذرا بلند تر صلوات پڑھتے ہیں اللهم صل على محمد وآل محمد میں نے آپ کے سامنے 17واں پارہ سورہ انبیاء کی اس سورت کا نام ہے سورہ انبیاء معلوم ہوتا ہے آیت سے پہلے انبیاء علم الہی میں موجود تھے غور فرمائیں تبھی تو نام ان کا انبیاء سورت کا نام انبیاء رکھا گیا اس سورت کا نام سورہ انبیاء اسی سورہ انبیاء کی 47 نمبر آیت میں خالق ارشاد فرما رہا ہے دیکھیں اللہ اس دنیا کا ذکر نہیں فرما رہا قیامت کے دن کا ذکر فرما رہا ہے اب جنہیں دلچسپی ہے قرآن سننے سے وہ تو دیکھیں گے ورنہ ادھر ادھر دیواریں دیکھنی ہیں تو پہلے دیکھ لیں اچھی طرح سے پردوں کو دیکھ لیں تاکہ پھر میں قرآن شروع کروں قرآن کا سننا واجب ہے پڑھنا سنت ہے فرما رہے سننا اس لیے واجب ہے شاید کہیں آل محمد کی بات کانوں میں آ جائے غور فرما رہے میرے بھائی بسم اللہ قیامت کا دن آپ نے یہاں آ کے اللہ کے حکم پر 100 سال عمل کیا نمازیں پڑھی حج کیے سب کچھ کیا خالق کہتا ہے تم نے اتنی 100 سال لگائے لو میں ایک دن میں تمہارا
جتنا عمل کیا ہے اس کی جزا تمہارے سامنے دے گی، تمہارے سامنے سے، سامنے کل کائنات کے سامنے. اور مخلوق کتنا ہوگی، کتنا مخلوق ہوگی؟ جب سے سلسلہ تخلیق اللہ نے شروع کیا ہے اور قیامت تک جتنوں نے اس دنیا میں پیدا ہوئے ہیں وہ کل کے کل قبروں سے اٹھائے جائیں گے. اب آپ خوش ہو جائیں، انہیں قبروں سے اٹھایا جائے گا. ساجی خدا جانے قبروں میں جا کے مٹی ہو جائیں گے. کوئی قتل ہو گئے، کوئی جل کے مر گئے، کوئی سڑ کے مر گئے، کچھ ہوا، لیکن قیامت والے دن پوچھا گیا مولا اٹھائے کیسے جائیں گے؟ آپ کا امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں میں کن کہوں گا. سمجھ نہیں آئی؟ ہائے ہائے جناب علی علیہ السلام جلدی بتائیں. حیدری آپ کی اطلاع کے لیے مجالس کا مقصد آ کے نعرے لگانا نہیں، کوئی سمجھ کے بھی جانا ہے. میرے بھائیوں جناب علی فرماتے ہیں اللہ کن نہیں کہتا، کن کہے تو زبان چاہیے، دہن چاہیے، جسم چاہیے. وہ جسم رکھتا نہیں، وہ کون نہیں کہتا، ہم کون کہتے ہیں. خوش ہو جاؤ میرے پتر، خوش ہو جاؤ. اللہ کی ولایت کا کمال ارادہ ہے، وہ ارادے سے شے بناتا. کون ہم کہتے ہیں ہم، خوش ہو جائیں آپ، آپ بھی ہوں گے اس کون میں، یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں. فرمایا جیسے نہیں امام کون کہیں گے، امام نے مسکرا کے فرمایا اس دن جو بھی کسی حالت میں ہوگا، اسی اصلی حالت میں جس میں تم بیٹھے ہو اسی میں اٹھیں گے. کیوں کہ یہ مجل سے یہ جسم سنے اور جنت میں کوئی دوسرا جائے، خلاف عادل ہے. وہ نمازیں یہ جسم پڑھے، ماتم یہ جسم کرے، خیرات یہ جسم کرے، اور جس ہو جسے جنت میں بھیج دے عادل کے خلاف ہے. اسی صورت میں جس میں آپ بیٹھے ہیں اسی صورت میں اٹھیں گے، اسی شکل و صورت میں ہم سامنے آ جائیں گے. شکل و صورت کا بھی ایک لفظ بتا دوں، سیرت. دیکھے عمل سے سیرت بنتی ہے، خوش ہو جاؤ نا. عمل سے سیرت بنتی ہے، عقیدے سے صورت بنتی ہے. جیسا عقیدہ بناتے جاؤ گے اسی طرح کی شکلیں ہوگی. اسی صورت میں ہم علی کے نام سے تقدیر بدل، ماشاءاللہ ماشاءاللہ بسم اللہ. اچھا صحیح صحیح، تقدیر بدل جاتی ہے، گڑبڑ شکل ہو انسان تو تقدیر بدل جاتا ہے. مشکل سر پہ بنے تو پڑھ نادی علی، لو محفوظ پہ لکھی تاریخ بدل جاتی ہے. نام سنا ہوگا امام محمد باقر علیہ السلام کا، خاص صحابی، اللہم صلی علی محمد معلم. صحیح کے حکم سے یہ بات آ گئی. ابو بصیر آنکھوں سے نابینا ہے، آیا جب حج پہ آیا نا، اتنی آواز تھی، اتنی حاجیوں کی آواز تھی، آنکھ نابینا کہنے لگا مولا آج آواز زیادہ ہے، حاجی زیادہ لگتے ہیں، آواز جو زیادہ ہے حاجی زیادہ لگتے ہیں. سرکار نے فرمایا جتنی آواز زیادہ ہے حاجی اتنے کم ہیں، حاجی تھوڑے ہیں تھوڑے. سرکار نے وہ کہنے لگا مولا ان تھوڑوں کو میں دیکھنا چاہتا ہوں جو کعبے کے قریب آ کے حاجی ہیں. سرکار نے ہاتھ پھیرا، وہ کہتا ہے مجھے ہزاروں میں ایک آدمی کی شکل میں نظر آیا، باقی کوئی کسی جانور کی شکل میں، کسی جانور کی شکل میں. خوش ہو جائیں مولا یہ آدمی کون ہے؟ فرمایا یہ وہ ہے جو ہماری ولایت کا اقرار. میرا شکلیں درست رکھنی ہے. سبحان اللہ اکبر، اللہ اکبر. قیامت کا دن ہوگا میرے بھائی، یہ گل سن لو، آپ بھی کھڑے ہوں گے،
مومنین کی صف الگ لگی ہوگی، صفوں میں مومنین، متقین کی صفیں الگ، مقربین کی صفیں الگ، ابرار کی صفیں الگ، انبیاء کی صفیں الگ، رسولوں کی صفیں الگ، اول العزم رسولوں کی صفیں الگ لگی ہوئی ہوں گی، ان تمام کی صفیں، ایک اور جملہ کہوں، منافقین کی صف الگ لگی ہم تو خوش ہوں گے، خوش ہو جائے، ان 14 کے لیے میدان حشر میں ممبر بنائے جائیں گے، ہمارے 14 ان ممبروں پہ کھڑے ہوں، 14 کے لیے ممبر بنائے جائیں گے، 14 ممبروں پہ کھڑے ہوں گے، اور ان پہ حجاب پڑے ہوں گے، پردے پڑے ہوں گے۔ پوچھا گیا مولا آپ پر اس دن حجاب کیوں ہوں گے؟ فرمایا ہماری تینت کا نور اتنا تھا، اگر ہم ظاہر آتے تم ہمیں دیکھ نہ سکتے، اللہ نے ہماری تینت پر صحیح حجاب ڈالے تب ہم دیکھنے کے قابل ہوئے کہ تم نے ہمیں دیکھا، یہ کہہ کے میرے معصوم نے فرمایا لوگوں فرشتے ہماری تینت کے نور سے بنے ہیں، دلچسپی لے تو میں جملہ کہوں، فرشتے ہماری تینت کے نور سے بنے ہیں، ان میں اتنا نور ہے اگر وہ نورانی حالت میں لوگوں کے سامنے آئیں لوگ دیکھ کر اندھے ہو جائیں گے، اگر ہم 14 اپنی نورانی حالت میں فرشتوں کے سامنے آئیں یہ مر جائیں گے، تو سمجھ آئیے میرے پتر، مر جائیں گے، یہ 14 سے حجاب جب ہٹ جائے گا، اب میری بات سنیں میرے بھائی، ہٹ جائے گا، اب قرآن کیا کہتا ہے، وَيُدْعَوْنَ إِلَى السُّجُودِ، پوری اے عالمین کی اس وقت کہا جائے گا آؤ ان 14 کو تعظیمی سجدے کرو، کچھ نہیں ہو رہے، کچھ نہیں نہ ہو، آپ کے دماغوں پہ بہت کچھ بوجھ ڈالا گیا ہے سجدے کی لفظ نے، ہائے ہائے ہائے، آؤ ان 14 کو تعظیمی سجدے کرو، یا کال مومنون سجدان، قرآن کہتا ہے کہ مومنین فوراً سجدے میں چلے جائیں، آپ کریں گے سجدہ یا نہیں، اچھی طرح خوش ہو جاؤ، جو نہیں کریں گے ابھی سے کر لے ارادہ، نہیں کریں وہ یاد نہ کرے، ہائے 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 ہائے، یا کہ ہم تو ضرور کریں، بسم اللہ بسم اللہ، کیونکہ آدم کی پیشانی میں نور ہے پنج تن، اس کو سجدہ خدا نے قرآن خدا نے پہلے بتا دیا، ہم تو اس وقت یا کہ المون، اے صحیح دیکھو نا دلیلیں بھی موجود ہیں، شکر ہے اے بفیض مجالس، کتنے علم آ گیا آپ نے، یا کہ المومنون سجدان، مومنین سجدے میں چلے جائیں گے، جنہوں نے ان 14 کو دنیا میں سجدہ نہیں کیا وہ وہاں سجدہ کرنا چاہیں گے، کر نہیں سکیں گے، خوش نہیں ہوتا، صحیح سجدہ کرنا چاہیں گے لیکن کر نہیں سکیں گے، معصوم فرماتے ہیں ان کی ریڑھ کی ہڈی، اے ریڑھ کی بیل کے سینگ کی مانے سخت ہو جائے گی، انہیں جھکنے ہی نہیں دے گی، معلوم ہوا اللہ نے ریڑھ کی ہڈی کی لچک بنائی ہی اقرار ولایت ہے، سمجھ آ گئی میرے بھائی، بسم اللہ سنگھ بسم اللہ سبحان، ہم کوشش کریں گے کہ آج ساقی کوثر یہ ہیں، شافع محشر یہ ہیں، مظہر توحید یہ ہیں، قسیم النار والجنہ یہ ہیں، وہاں نہیں مانا چلو آج مان لے، ایک سجدہ ہی کرنا ہے، فوراً ندائی فلا یستطیعون، وہاں تم نے سجدہ نہیں کیا آج ہمارا عدل ہے، آج ہم نہیں سجدہ کرنے دیں، اللہ اکبر،
بس میرا بھائی بس یہ ہن گل میری غور نال سماعت فرمائے میرے بھائی. اب خالق کہتا ہے اس دن کیا ہوگا, ونازع الموازین القسط لیوم القیامہ, قیامت والے دن ہم عدل کا ترازو قائم کریں گے. ہن گل غور نال سنو, اس دن ہم یوم ایزن مانے اس دن ہم ترازو, ہم عدل کا انصاف کا ترازو قائم کریں گے. کون ہم؟ اے اللہ تو تو میں ہے, یہ ہم کون ہے؟ سمجھ گئی قرآن ہم کہہ رہا ہے, کون ہے ہم؟ اب مانو کوئی ہوں گے قیامت والے دن. اس لیے جناب علی فرماتے ہیں اللہ مالک یوم الدین ہے, ہم حاکم یوم الدین. اسے جناب علی علیہ السلام کی زیارت میں آپ پڑھتے ہیں, زیارت میں السلام علیک یا حاکم یوم الدین, اے قیامت کے دن کے حاکم تم پہ میرا سلام. سبحان, خوش ہو جاؤ میرے بھائی. حاکم کون؟ سرکار امیر المومنین. اچھا یہ جملہ بھی میں سنا دوں آپ کو, آپ خوش ہو جائیں. وہاں ترازو ہوگا, ترازو کے کتنے پرڑے ہوتے ہیں بھائی؟ دو. ایک پرڑا, ایک ڈنڈی ہوتی ہے جو اس ترازو کو عدل میں تولتی ہے. اب پوچھا گیا مولا وہاں ترازو ہوگا, فرمایا ہاں ہاں. جب ترازو کی بات کی تو معصوم نے مسکرا کے فرمایا ایک ترازو میں لا الہ الا اللہ ہوگا, دوسرے ترازو میں علی ولی اللہ. اے لوگوں کو اچھا نہیں لگتا ہے جو عدل میں توحید کے برابر ہو اسے علی کہتے ہیں. سمجھ آ گئی میرے بھائی؟ گواہ رسالت کون ہے؟ وہ میرا پتر کون ہے گواہ رسالت؟ رسالت کا گواہ کون ہے؟ ایک اللہ. کفا باللہ شہیدم بینی و بینکم, وقت تھوڑا ہوتا ہے. رسالت کا پہلا گواہ کون ہے؟ اللہ. تو معلوم ہو گیا رسالت کے گواہ کا معیار ہے اللہ ہونا, دوسرا اللہ ہے نہیں. ہے دوسرا اللہ ہے نہیں ہے نا پتر, نہیں ہے نا. اللہ کہہ رہا ہے ایک گواہ میں ہوں. جب اللہ گواہ ہے معیار تو اللہ تک چلا گیا نا گواہی کا. اے اللہ اب تو بتا دوسرا گواہ کون ہے؟ ومن عنده علم الكتاب, جس کے پاس کتاب نہیں کتاب کا علم. کتاب اور ہے, علم اور ہے. کتاب اور ہے, علم اور ہے. حیدری ایک ہی لفظ کہنی ہے, ایک ہی لفظ. ماشاءاللہ سے, ماشاءاللہ ولایت سے آوازیں بھی بڑھ جاتی ہیں ماشاءاللہ سے. جناب علی علیہ السلام نے سلونی کا دعویٰ کیا. جلدی ایک منٹ آگے بات کی. سلونی کا دعویٰ کیا, ایک آدمی یہودی بیٹھا تھا. اس نے کہا, دل میں کہا میں بھی جناب علی جتنا علم رکھتا ہوں. امام وہ ہوتا ہے جو دلوں کی بات معلوم کرے, جو بوٹیوں کے نیچے چاولوں کے نیچے بوٹی نہ دیکھے وہ امام نہیں ہوتا بابا. جب اس نے کہا کہ میرا علم جناب علی جتنا ہے, سرکار علی نے اس کو اس کی طرف دیکھ کے فرمایا بھائی ذرا میری طرف دیکھ. علامہ مجلسی لکھتے جب کہا نا میری طرف دیکھ, سارے دیکھ رہے. تو چونکہ جناب علی کا چہرہ دیکھنا ثواب نہیں عبادت ہے, بسم اللہ عبادت ہے. جو ہی دیکھا سرکار علی نے صحیح علامہ مجلسی لکھتے خالی ہاتھ فضا میں بلند کیا بلا تسبیح. اب جو پلٹایا مٹھی بند تھی, اسی سے کہا بتا میری مٹھی میں کیا ہے. اس نے کہا مولا آپ کی مٹھی میں انڈا ہے, فلاں پہاڑی سے آپ نے اپنے علم سے انڈا اٹھا لیا. سرکار فرماتے ہیں ٹھیک کہا, میں نے یہ انڈا وہیں سے اٹھایا ہے. وہ جو کہتا تھا نا میرا علم جناب علی کے برابر ہے, سرکار علی نے وہی انڈا اس کے آگے کر کے فرمایا اگر تیرا علم میرے برابر ہے لو انڈا وہیں رکھ دے. لا الہ الا اللہ علی ولی اللہ, دوسرے پلڑے میں وہ ڈنڈی ہوگی محمد الرسول اللہ. سبحان اللہ. ٹھیک ہے,
یہ جو میزان ہوتا ہے میرا بھائی یہ تولتے ہیں، تولنے میں وزن ہونا ضروری ہے یا نہیں؟ یہ ان گل ذرا تھوڑی جی گل اور غور سے سماعت فرما، جب وزن ہوگا وزن، اے قرآن تو بتا قیامت والے دن ان عملوں میں وزن کس کا ہوگا، کس کا ہوگا؟ ٹیپ کر لیں، اور جو لکھنا چاہتے ہیں وہ میرے آئے کریمہ میں بتاتا ہوں، سورت بتاتا ہوں، پارا بتاتا ہوں، سورہ آراف، آراف نواں پارا، آٹھ اور نو نمبر آیت، دو آیت، آٹھ اور نو نمبر آیت، خوش ہو جائیں۔ اب میں وزن بتاتا ہوں جو قرآن نے بتایا، قرآن کہتا ہے ول وزن یوم اذن الحق، قیامت کے دن وزن ہی حق کا ہو، خوش نہیں ہوتی دنیا، شاہ جی وہاں وزن کس کا ہوگا؟ حق کا، حق کا، قرآن کہہ رہا ول وزن، وزن یوم اذن قیامت کے دن حق، وزن ہی حق کا ہوگا، جب وزن حق کا ہوگا اب میرا بھی اور آپ کا بھی حق بنتا ہے۔ اللہ سے کہیں اے اللہ رسول اس دنیا سے جائے نہیں جب تک ہمیں حق دکھا کے نہ جائے، تو اپنے پاس نہ لے جا، حق بتا دے ہمیں کون ہے حق۔ اے ہاتھ باندھ کے، اب میں کسی پر تنگ تشنی نہیں، نہ میرا کام ہے، نہ میں کسی کا نام لوں گا بالکل، لیکن ضرور میں کہوں گا حق کی تلاش کے لیے جملہ ضرور کہوں گا کہ 13 سال رسول نے مکے میں گزارا، 13-10 سال مدینے میں گزارے، گزارے یعنی میرے بھائی 23 سال گزارے۔ اب اس کو میں دوسرا پہلو لیتا ہوں، رسول پاک نے 13 سال مکے میں صحابہ کرام کے درمیان میں گزارا، 10 سال مدینے میں صحابہ کرام کے درمیان میں گزارا، 23 سال کی زندگی میں کوئی تو ان کا اچھا کام ہوا ہوگا نا، ذرا ایک دو دن کی بات نہیں، ذرا غور فرمائے، 23 سال میں کوئی اچھا کام ہوا ہوگا؟ اس اچھے کام میں رسول اللہ علیہ السلام نے کسی صحابی سے کہا ہو تو حق کے ساتھ ہے، حق تیرے ساتھ، میرا خیال ہے بات سمجھ اب آئی ہے، ہاں ہاں، کہ رسول پاک نے کسی صحابی، چھوٹی سی حدیث بخاری کی دکھا دے، مشکات کی سکھا دے، بلکی دکھا دے، موتا کی دکھا دے، کوئی دکھا دے، اتنی سی حدیث دکھا دے، رسول نے فرمایا تو حق کے ساتھ ہے، حق تیرے ساتھ ہے، اگر کہہ دیا ہوتا تو وہ ہر چوک پہ کھڑے ہو کے کہتا، نہ کہنا دلیل ہے کسی کے لیے، رسول نے یہ نہیں فرمایا، آؤ ہم بتاتے ہیں، ہر منزل میں بتایا علی مع الحق، بل حق کو مع علی، علی حق کے ساتھ ہے، حق علی کے ساتھ آئے ہیں، کہا ہے یعنی علی حق کے ساتھ ہے، حق علی کے ساتھ ہے، ذرا طرز حدیث رسول دیکھے، حق سے پہلے بھی علی ہے، حق کے بعد بھی علی ہے، حق کون ہے؟ علی علیہ السلام، آگے رسول فرماتا ہے اللہم ادر الحق حیث ما دار علی، اے اللہ حق کو ادھر موڑ دے، خوش ہو جاؤ میرے پتر، ایسے امام مانو خدا کے واسطے، ایسے امام مانو، حق کو ادھر موڑ دے جدھر علی مڑ جائے، اوئے ہوئے ہوئے، جدھر علی مڑ جائے حق کو ادھر موڑ دے، کیا مطلب ہوا میرے بھائی؟ اتنی ہزاروں کا وجہ تشریف فرمائے، فرمائے رسول کیا فرمانا چاہتے، حق کو ادھر موڑ دے، حق بھی جس کے پیچھے چلے اس اے اس کمال کو علی کہتے، حق کو ادھر موڑ دے جدھر علی مڑ جائے، دیکھیں رسول کے پیش نظر تھا، ایک دن حق کو باطل مقابلے میں آئے گا، باطل حق کے مقابلے میں آئے گا، لوگوں کو سمجھ نہیں آئے گی آئے آئے کہ حق کدھر ہے، فرمایا اس دن دیکھنا علی کدھر ہے، جدھر علی علیہ السلام ہوں گے
گھر حق ہوگا. حق اور حق کیا ہے؟ علی. اور علی کیا ہے؟ حق. ولایت علی. اب ہمیں پتا لگ گیا حق ہے ولایت علی, حق ہے جناب علی. اب قرآن کیا کہتا ہے؟ فل وزنو یوم اذن الحق, قیامت کے دن وزن حق کا ہوگا. فمن ثقلت موازینہ, جن کے نام اعمال وزنی ہوں گے, بھاری ہوں گے. ثقلت معنی بھاری ہوں گے. بھاری سمجھتے, وزنی سمجھتے. اس وزن پر میں نے 10 دن پڑھا, وزن پر سے. اب یہاں تو نہیں پڑھتے. وزن وزنی ہوگا. فاولائک ہم المفلحون, یہی لوگ ہیں جو اس دنیا میں بھی کامیاب ہیں, خوش ہو گئے, آخرت میں بھی کامیاب ہیں. اور کون ہے کامیاب؟ جو علی علیہ السلام کو بلا فصل مانتے. خوش ہو جاؤ میرے بھائی, بہت بڑی بات ہوگی. حق کون ہے؟ جناب علی. اگلی آیت سنیں میرے بھائی. ومن خفت موازینہ, جن کے نامہ اعمال ہے. اچھا سی ان سے کہا ہے ہلکے ہوں گے. ہم تو سمجھ آ گیا ہے. سیانے ہو آپ بھی یہی رہتے ہیں. یہ ہماری اردو کی بھی لفظ ہے اور یہ سرحکی کی بھی لفظ ہے. یہ ہلکے میں کئی کئی معنی ہیں. ہم تو سمجھ آئی ہے. معلوم ہوا ولایت علی نہیں ہوگی تو ہلکے ہوں گے. کیا مطلب ہوا؟ جو بھی منکر ولایت علی ہوگا وہی ہلکا ہے. سمجھ آئی؟ ہائے ہائے. اس دن قیامت والے دن نامہ اعمال ہلکے ہوں گے. کیا مطلب ہوا میرے بھائی؟ ہزاروں کا مجمع تشریف فرمائے. صحیح بیٹھے ہیں, صحیح ہیں, بانیان تشریف فرما ہیں. تمام کو مل کر میں ترجمہ پوچھنا چاہتا ہوں. اس دن نامہ اعمال ہلکے ہوں گے. کیا مطلب ہوا؟ کوئی قیمت نہیں رکھتے ہو. ایک منٹ, ٹھیک ہو گیا. فرمایا کوئی قیمت نہیں رکھتے ہو. کوئی اور بولنا چاہے؟ کم ہوں گے. اور کوئی بولنا چاہے؟ میں یہی اسی ہلکے کو آپ کی زبان میں بتانا چاہتا ہوں. پہلے آپ اپنی زبان میں اپنا تصور بنا لیں. قیامت کے دن ان کے نام اعمال ہلکے ہوں گے. صحیح نے کم کہا, صحیح نے کم کہا. ہولے ہوں گے, ہلکے ہوں گے. کیا مطلب ہوا؟ اب میں لفظ کہتا ہوں, آخر تک میری آواز سماعت فرمائیں. کیا مطلب ہوا؟ کہ پلڑے میں نمازیں تو ہوں گی مگر ہلکی ہوں گی. روزے تو ہوں گے مگر ہلکے ہوں گے. کیوں؟ ان میں ولایت علی نہیں ہوگا. ہلکے ہوں گے کا مطلب ہوا, اے غریب یا علی مشکل. یعنی نامہ اعمال تو ہوں گے لیکن کیا ہوگا؟ ان میں ولایت نہیں ہوگی. نہیں ہوگی تو کیا ہوں گے؟ ہلکے ہوں گے. ہلکے حج ہوگا, طواف بھی لکھا ہوگا مگر ہلکا ہوگا. کیوں؟ اس میں ولایت علی نہیں ہوگی. پھر آج سے ہی ولایت علی ہر عمل میں لگا دو. وہ نماز ہی ہلکی ہوگی جب سے علی نہیں ہوگا. سمجھ آئی میرے بھائی؟ لگا لے میرا پتر, لگا لے. قیامت کا دن آ جائے گا. ومن خفت موازینہ, جن کے نام اعمال ہلکے ہوں گے. فاولائک الذین خسروا انفسہم, یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو گھاٹے میں خود ڈالا. سمجھ نہیں آئی؟ خسارے میں خود ڈالا. اب میں لفظ کہنے لگا آگا جی, خود خسارے میں خود ڈالا. اللہ کہہ رہا انہوں نے گھاٹے میں اپنے آپ کو خود ڈالا. ہم نے تو قدیر پر من کن تو مولا کہہ دیا تھا. یعنی جن جن کا میں مولا ہوں ان کا یہ علی مولا. اعلان کیا تھا یا نہیں؟ اللہ نے کیا کہا تھا؟ ایک ہی لفظ کہنا ہے آپ کو. یہ لفظ میں بار بار دہراتا ہوں, ہر جگہ دہراتے تاکہ یہ جملہ آپ کے ذہن میں رہے. اے رسول, فإن لم تفعل فما بلغت رسالتہ, اگر آج تم نے علی علیہ السلام کی ولایت نہ پہنچائی, فا
فما بلغتا رسالتا، اللہ کی رسالت ہی نہیں پہنچائی. یہ کیا معنی میرے بھائی؟ میں ابھی بیان کرتا ہوں. اگر تو نے ولایت علی علیہ السلام کا اعلان نہ کیا، فما بلغتا رسالت، اور رسالت اللہ کی ہوتی ہے بابا، رسول کی رسالت نہیں ہے. رسول مبلغ رسالت ہوتا ہے، امام محافظ رسالت، حفاظت کا ذمہ امام کے پاس ہوتا ہے. فما بلغتا رسالت، اگر تو نے نہ پہنچایا، من کن تو مولا، رسالت ہی نہیں پہنچائی، معلوم ہوا سارا دین ایک طرف، اکیلی ولایت علی ایک طرف. کتنا وزن ہے اس ولایت کا؟ اب میں لفظ کہنے لگا ہوں، یہی لفظ میری سماعت فرمائے اور یاد رکھے میرے بھائیوں. کیا کہا؟ اگر تو نے نہ پہنچایا، اللہ کی رسالت ہی نہیں پہنچائی. کیا مطلب ہوا؟ اگر کسی نے اقرار ولایت علی نہیں کیا، رسول سمجھ لے اس تک تو رسالت پہنچی ہی نہیں ہے. میں کتنی بڑی بات کہہ رہا ہوں، وہاں تو رسالت ہی نہیں پہنچی، بغیر رسالت کے نمازیں ہو رہی ہیں. ہن سمجھ آئی ہے ہر شے رڑا فما بلغتا رسالت. یہی وجہ تھی، صفائی سی ہے، سامنے سی دیا رسول نے، سامنے کر کے کہا من کن تو مولا ہو فہذا علی مولا، یہ حاضر دکھانا تھا. چونکہ قرآن نے کہا فیضا فرق تھا فن سب، جب تو فارغ ہو جائے دین کی تبلیغ سے، دین کا اصل چہرہ علی دکھا دے. دین کا اصل چہرہ ہے علی، اسی لیے رسول نے کیا کیا، حاضر کا اشارہ کیا، من کون کا مولا ہو فہذا علی مولا، اشارہ ہوا یا نہیں؟ اس اشارے کو 140,000 صحابہ کرام نے عین دوپہر کو دیکھا. صبح نہیں دکھایا رسول نے، شام کو نہیں دکھایا، عین دوپہر، یہی وقت تھا، بالکل یہی وقت تھا. عین دوپہر کو کیوں دکھایا؟ تاکہ کوئی بزرگ اپنی کمزور نگاہی کا عذر نہ کر سکے. یہ نہ کہے مجھے علی نظر نہیں آیا. عین دوپہر کو، عین دوپہر کو دکھایا، عین دوپہر کو. ان تمام صحابہ کرام نے اس اشارے کو دیکھا دیکھا، اگر ایک نے بھی نہیں دیکھا ہوتا رولا ڈالتا، کوئی میں نے نہیں دیکھا. آج اللہ نے آنکھوں کو حکم دے دیا جھپکنا بھی نہیں. اگر جو آج آنکھ جھپک گئی گئی، ہر آنکھ نے دیکھا. اے اتنے بڑے اجتماع میں اگلی لفظ کہتا ہوں، سر اسحاق نیوٹن نے حیات والی اسلام کی پہلی تحقیق کی ہے، اس کی کتاب میرے پاس الحیات والی اسلام موجود ہے. وہ یہ فرماتے ہیں صحابہ نے، صحابہ کرام نے حاضر کا اشارہ آنکھوں سے دیکھا، اس سورج نے حاضر کا اشارہ آسمان پہ روک کے دیکھا. خوش نہیں ہوتے بابا؟ خوش نہیں ہوتے. حاضر کا اشارہ اس سورج جا رہا ہے، اس سورج نے چوتھے آسمان پہ روک کے دیکھا، روک کے، روک کے، پھر یہ برج حمل میں داخل ہوا، عبادت شروع ہو گئی. روک کے دیکھا، نیوٹن لکھتا ہے. اب اس کا معمول بن گیا ہے قیامت تک روز اسی وقت آ کے روک کے آگے داخل ہوتا ہے، یہ بتانے کے لیے یہی وقت تھا اقرار ولایت. نارا نہیں بجا لو جی، ہوں تو میری آواز سارے کو پیچھے جا رہی ہے نا، میں نارا مروان لگا ربائی پڑھ کے. مہربانی کریا دوویں ہاتھ اٹھا کے
मुंह खोल के उच्चा बोल के नारा बुलंद करना है। आज का दिन नोट कर लो, अलामा साहब मौजूद, फिल्म पे बन दी है। अगला साल आज का दिन इस टाइम तक किसे दे बंदे दे हाथ ते किसे दे मुंह ते फालज हो गया, लकबा हो गया, मैंने इतो फड़ लिया, जिस नारा बुलंद ना किया उन हुण पै जाए ते मैं जिम्मेवार नहीं। मैं रुबाई पढ़न लगा, बगैर हुबी अली मुद्दुआ नहीं मिलता, इबादतों का भी हर गिद सीला नहीं मिलता। ओ खुदा के बंदो सुनो, गौर से खुदा की कसम, जिसे अली नहीं मिलते खुदा नहीं मिलता। हुण नारा हैदरी, ठीक हो गया जनाब। जनाब रसूल खुदा अलैहि सलाम ने जनाब अली को हाथों में बुलंद करके, उलमा कम पढ़ते हैं ये जुमले जो मैं पढ़ने लगा हूँ भाई, सामने मुंह करके फरमाया मन कौन तो मौला हो फहाजा अली उन मौला, इधर मुंह करके फरमाया मन कौन तो मौला हो फहाजा अली उन मौला, इधर मुंह करके फरमाया मन कौन तो मौला हो फहाजा अली उन मौला, इधर मुंह करके फरमाया मन कौन तो मौला हो फहाजा अली उन मौला, फिर सामने कहा मन कौन तो मौला हो फहाजा अली उन मौला। कोई साहबा खड़े होके कहते हैं मौला, सामने इन तो सामने थे, इधर किन को दिखाया। हम सोचो जाओ, रसूल ने फरमाया आज अली की विलायत का ऐलान सिर्फ मक्के मदीने में नहीं हो रहा, आज आलमीन में हो रहा। आज अली मौला हो गया आलमीन के लिए। फौरन आयत आई अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम, आज मैंने तुम्हारा दीन कामिल कर दिया, कामिल हो गया। एक और आयत बात मुकम्मल, 18वां पारा सूरा नूर, सूरा नूर 18वां पारा सूरा नूर में इशारा फरमाया वल्लज़ीना कफरू आमालुहुम, जिन्होंने इनकार किया उनके आमाल। आयते तो बहुत आती लेकिन वक्त भी देख रहे थे कि सही भी आगे पढ़ने के, बिस्मिल्लाह मेरा पुत्र आओ। देखिए पढ़ने वाले शेख साहब और भी आने लगे हैं, अब ये देखिए पढ़ने वाले तो सारे आ जाएंगे। अच्छा ये भी जाकिर नहीं है, अच्छा मैं क्या? अच्छा मैं लगते तो जाकिर ही थे। जरा बलम तक सलवात पढ़ते थे, अल्लाहुम्म सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। वल्लज़ीना कफरू, जिन्होंने इनकार किया, किनका इनकार? अल्लाह का, रसूल का, उनको तो मानते हैं तभी तो अमल होते हैं। गौर नहीं फरमाया, शरीयत रसूल और अल्लाह को मानने से शुरू होती है, ईमान अली को मानने से शुरू होती है। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह इस्लाम है, अली वलीउल्लाह ईमान है। इस्लाम पर सवाब मिलता है, ईमान पर बख्शिश होती है, जन्नत मिलती है। समझ आई? वल्लज़ीना कफरू, जिन्होंने इनकार किया, आमालुहुम उनके आमाल, 18वां पारा सूरह नूर का सराबिन, शराब की मानिंद है, सीन रे अलिफ बे शराब, शराब जानते मेरे भाई? ए सड़क के ऊपर, ठीक पे आते मेरे पुत्र, ठीक हो सारे पास, सड़क के ऊपर दूर से जब धूप पड़ती है ना, सड़क चमकती हुई नजर आती है, जब वहां जाए तो कोई शय नहीं होती, यही अल्लाह कह रहा है। का शराब बकी आती यह सब जमानो मा, उसको प्यासा पानी गुमान करता है, हत्ता जाहू लम यजिद हो शया, जब वहां आता है तो लाशय होती है, लाशय होती है। सही, यहां मैं एक बात करके आपको वक्त देते हैं। देखिए जनाब अली जंगे सिफीन में खड़े हैं, जंगे सिफीन रक्के में हुई, आप गए होंगे जाके, वो मंजर भी बिल्कुल जाए फिरात के किनारे देखा, ये सारा मैदान जंगे सिफीन, जनाब अली जंगे सिफीन में, मुखालिफ जो थे वो भी सामने खड़े हैं। खत, इन्होंने एक खत लिखा था बादशाह रूम को कि तुम इस्लाम कबूल करो, उसने कहा भाई मैं एक जवाब तो मुझे दे दो, हम इस्लाम कबूल कर लेंगे। जब खत खोला तो उसमें एक जवाब सवाल था, ये बताएं कि लाशय किसे कहते, लाशय क्या होती है, क्या मकदार है, किसे कहते हैं? वो जिसने खत खोला, जो वही तो था जिसने खोला, समझ रहे ना मेरे भाई,
उसने साथ वाले से कहा भाई वो लाशा है क्या होती है? उसने कहा जब आपको नहीं आती मुझे कहा है, खुश हो जाओ मेरे पुत्र। तो जिन्हें लाशाए भी ना आए वो बारे से कुरान नहीं हो सकता। हाय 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 हाय। उसने कहा लाशाए मुझे नहीं आती, जो उसने भी कहा नहीं आती, साथ ही नाम लिखे, नाम नहीं लेते आजकल 295 नामों पे लग रही है, क्या कर रहे बाबा। हाय हाय हाय। हाँ ना मुझे आते नहीं बताने। तीसरे ने कहा सही घबराओ नहीं, ये लाशा मैं बताता हूँ। उसी तो मुझे नहीं आती तू कैसे बताएगा? कहता वो सामने देख जनाब अली खड़े उन्हीं से मैं पूछवा देता। हाय हाय। वो उसने कहा ये तो जंग का मौका है। उसने कहा कोई हर्ज नहीं, जनाब अली बेजा जुल्म नहीं करते, आदिल है। देखे जनाब अली के घोड़े थोड़े हैं, हमारे घोड़े कितने, और जंग में घोड़े की जरूरत होती है। आप एक बेहतरीन घोड़ा सजा के ना सजा के और आदमी के हाथ भेज दे, वो जाएगा जनाब अली उसे बुला लेंगे और सिखा के भेजे। जब जनाब अली पूछे इसकी कीमत क्या है तो आपका भेजा हुआ कहे इसकी कीमत लाशाए है। अब जो शाय अली दे दे वही लाश है। शाजी उसने घोड़ा लिया सजा के चला, चल के जब करीब गया जनाब अली ने मुस्कुरा के फरमाया बेटा हसन ये घोड़ा बेचने आया है, इसे बुला के। सरकार हसन अलैहिस्सलाम गए, भाई तुम्हें मेरा बाबा बुलाते हैं। जब आया ना सामने घोड़े उतर गया, सलाम किया, हाँ भाई घोड़ा किसके लिए ले जा? सही बेचने के लिए। एक ही दफा काफी था। है दूसरी मरतबा पूछा किसके लिए ले? बेचने के लिए। अच्छा ठीक बेचना है, हाँ जी बेचना, क्या कीमत है? कहा कीमत लाशाए है। वो एक चादर लेके गया था घर से, कहता है कीमत इसकी मिलेगी पता नहीं कितनी, $1000 मिलेगी। घोड़ा जो कीमती है ये दामन में कैसे लूंगा, ले आता चादर ले ली, चादर में बांध के आऊंगा ना, वो तो तवक्कु में था ये मिलेंगे। जो ये सरकार ने फरमाया इसकी कीमत क्या है? कहा लाश है। सरकार ने फरमाया ये चादर बिछा, खुश हो गया मेरा कामयाब हो गया। कामयाब हो गया। सरकार ने मुझे हुक्म दिया चादर बिछाओ, जल्दी से चादर बिछाई। सरकार अमीर मोमिनीन ने फरमाया बेटा हसन रेत की मुट्ठी भर के इसकी चादर में डाल दे। और नहीं फरमा रेत की ऐसे, देखे रेत की मुट्ठी भर के ऐसे इसकी चादर में डाल दे। जब जनाब अली हसन ने चादर में डाली, मौला से मैं कहता हूँ मौला आप खुद डालें ना, हसन से क्यों डलवाते हैं? फरमाया बताने के लिए मेरा हाथ और हसन का हाथ आदल में बराबर है। अल्लाह सरकार हसन खुश हो जाए। सरकार हसन ने जब ये डाला वो खड़ा हो गया, वो तो डॉलरों के चक्कर में था। सही डॉलर देंगे सरकार ने, मैं क्यों खड़ा है? सही कीमत कहो, कीमत तो दे दी हमने, तूने जो लाश है कही है ये लाश है जो हमने दी है। उठा के कभी घोड़े को देखता है कभी रेत को देखता है, इतना कीमती घोड़ा। जब वहां पहुंचा तो उन्होंने पूछा भाई जनाब अली अलैहिस्सलाम ने क्या दिया? उसने खोल दिया ये रेत दी है। उन्होंने कहा वह दलील कुरान से क्यों नहीं लाशाए की लेके आया? वह लाशाए की दलील लेके आता कुरान से। कहा तुमने मुझे कहा था कोई, जिन्हें सवाल ही पूरा ना आए। हाय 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 हाय। आपने जो मुझे हैदरी, आपने मुझे कोई कहा था सवाल? सरकार ने फरमाया अच्छा, सरकार ने फरमाया जा उसे कहा, उन्होंने कहा जल्दी जा जनाब अली अभी खड़े हैं, उनसे दलील कुरान से पूछ के। जो ही वो आया सरकार ने फरमाया हसन ये दलील पूछने है, बुला। करीब जब आया उसने कहा मौला वो लाशाए की दलील पूछती है, इमाम ने यही आयत पढ़ी والذين كفروا اعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى اذا جاءه لم يجده شيئا। प्यासा उस पानी शराब को पानी गुमान करता है, जब आता है तो लाशाए होती है। सरकार ने फरमाया उनसे जाके कहना मेरी विलायत के इनकार में जो भी अमल करोगे वो इसी लाशाए की माने, उसका कोई अल्लाह
پانچ منٹ ہو لیں کل تک اے ہوں اگلی گل دیکھیں اسی آیت سے اگلی آیت میں پھر اللہ نے پہلی آیت میں مولانا نہیں پڑھتے پاکستان کیا پورے انڈیا میں بھی نہیں پڑھتے یہ اگلی آیت کبھی بھی آپ نے زندگی میں نہیں سنی ہو لاتے نہیں بالکل نہیں مشکل ہے نا میرا پتر میں ابھی میں اسے لے آتا ہوں اگر آپ اجازت دیں شکر ہے شکر یہ اچھی بات ایک اچھی خوش آئی بات ان شاء اللہ میں پہلی کو جا بھی رہا ہوں لکھنؤ ان شاء اللہ نو دن کے لیے ان شاء اللہ اب جناب یہ ہوا کہ اگلی آیت ہے ان کے اعمال جنہوں نے انکار کیا ان کے اعمال پہلے ہے شراب کی مانے اب آیت کہتی ہے کزولو ماتن ہن ذرا غور نہ سنائے ظلماتن ظلمت کی جمع ہے ظلمات مانے ظلمت مانے اندھیرا ان کے اعمال اندھیروں کی مانے جسے اللہ اندھیرا کہے اللہ جانے کتنا اندھیرا یہی صحیح بات ہے جب اللہ اندھیرا کہے نا بابا اندھیرا ہوگا یا نہیں ہوگا نا ان کے اعمال کس کی مانند ہیں اندھیروں کی مانند گھبرانا نہیں میرا پتر اندھیروں کی مانند ہیں کہاں ہی باہر لجین باہر کہتا ہے سمندر کو لج کہتے ہیں چھاچے مارتا ہوا سمندر اور سمندر کی سب سے گہرے سمندر کی گہرائی کتنی ہے میں بتا میں صحیح میں جو خادم کھڑا ہوں 35,400 فٹ 35,400 فٹ گہرائی ہے گہرے سمندر کی اس 35,400 فٹ کی گہرائی میں جو اندھیرا ہے ان کے اعمال اس اندھیرے کی مانگو اندھیرے کی آگے کیا کہتا ہے یغشا ہو موجوں من فوقہی موجوں من فوقہی اس اندھیروں کو ایک موج یوں چھپاتی ہے ایک موج یوں چھپاتی ہے موجیں چل رہی ہے موجیں بھی اندھیرا ڈال رہی ہے آیت کیا کہتے ہیں موجوں من فوقہی آیت مکمل ہوئی پھر ہے موجوں من فوقہی سحاب موج ادھر جا رہی ہے دوسری ادھر جا رہی ہے وہ بھی اندھیرا ہر وقت اندھیرا ہو رہا ہے ایسے رات دن اندھیرا اندھیرا سحاب ان کے اوپر بادلوں نے بھی اندھیرا کیا ہوا سحاب مانے بادل بادل اچھا بادل کیسے اندھیرا کرتے اس سورج سے ابھی بادل آ جائیں گے اندھیرا ہو جاتا ہے یا نہیں ہو جاتا ہے نا میرا بھائی ہن غور نال سماعت فرمائے یہ زمین کتنی بڑی ہے یہ جس پہ بیٹھے ہیں 19,69,90,000 مربع میل میں نے سورج غروب ہوتا ہے جزیرہ خضرا میں کئی گھنٹے کھڑے ہو کے دیکھا ہاں میں دو میام یار فرونے جو سے آگے سے اور یہاں سے نکلتا ہے دیکھیں ہے نا سورج کتنا بڑا ہے زمین ہے 19,69,90,000 میل اور سورج ہے زمین سے 13,00,000 گنا بڑا 13,00,000 کو 19,00,000 سے ضرب دے یہ سطح نظری بنتی ہے سورج کی اتنا بڑا سورج اس کے آگے آ گئے بادل ہوں جڑا سمجھتی ہو خوش بھی ہو گئے اور یہ بادل آئے بھی مدینے میں ایسے بادل آئے مدینے والے صحابہ نے کہا سورج غروب ہو گیا ہے انہوں نے مغرب کی اذان شروع کی سورج نکل آیا وہ جن کو اتنا بڑا سورج نظر نہ آئے وہ لکھے ہوئے عمل نظر آتے ہیں منکر علی کے ظلماتم بازوہا فوق باز پھر ان بادلوں پر پھر ظلمات بادلوں پر پھر ظلمات آخر میں اللہ نے کیا کہا اذا اخرج یدہ لم یکد یراہا اگر اتنے اندھیرے میں وہ منکر کھڑا ہو جائے اس گہرائی 35,400 فٹ کی نیچے گہرائی میں کھڑے ہو کے ہاتھ نکالے اذا اخرج یدہ
وہ اپنا ہاتھ نکالے لم یکج یراہا, اے آنکھوں کے قریب بھی لے جائے ہاتھ نظر نہیں آئیں گے. وہ اتنے قریب اندھیرے میں ہاتھ نظر نہیں آتے تو منکر کے عمل کہاں نظر آئیں گے. ہائے ہائے ہائے, اس لیے کہا وَمَن لَمْ يَجْعَلِ اللَّهُ لَهُ نُورًا فَمَا لَهُ مِن نُور. اس دن اگر اللہ نور نہ بنائے کوئی نور ہوگا ہی نہیں. نور ہی ولایت علی ابن ابی طالب, یہ نور ہوگا عمل نظر آئیں گے. جو منکر ولایت علی ہے اندھیرا ہی اندھیرا ہے, اندھیرا ہی اندھیرا ہے, اندھیرا ہی اندھیرا ہے. آخر دعوانا. سبحان اللہ.